بین الاقوامی خبر رساں ادارے کے مطابق سری لنکا کے بعض اضلاع میں مسلم کچھ فسادات پھوٹ پڑے، جس کے دوران مسلمانوں کی املاک کو نظر آتش کیا گیا اور مساجد کو بھی نقصان پہنچایا گیا۔ مسلمان شہریوں نے تھانوں میں پناہ لے رکھی ہے۔ مقامی انتظامیہ نے فسادات پر قابو پا لینے کے لیے متاثرہ اضلاع میں کرفیو نافذ کر دیا ہے اور افواہوں کی روک تھام کے لیے سوشل میڈیا پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ پولیس نے درجنوں افراد کو حراست میں لے لیا ہے، تاہم زیر حراست افراد کی شناخت ظاہر نہیں کی گئی ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ تازہ فسادات کا آغاز چیلا نامی قصبے کے ایک مسلمان دکاندار کی فیس بک پوسٹ کے بعد ہوا، جس میں اس نے لکھا کہ بہت ہنسو مت، ایک روز تم سب لوگ رو گے۔ اس فیس بک پوسٹ کو مقامی مسیحی باشندوں نے دھمکی سمجھا اور مسلمان دکاندار کو تشدد کا نشانہ بنایا۔ قبل ازیں مشتعل کیتھولی کے سائی گروہ نے مسلمان رکشہ والے سے معمولی تلخ کلامی کے بعد رکشے کو آگ لگا دی تھی اور مسلمانوں کی املاک کو نظر آتش کر دیا تھا۔ ایسٹر دھماکوں کے بعد مسلمان آبادیوں پر حملوں کا سلسلہ تاحال جاری ہے۔